हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ एमए उर्दू सेकंड ईयर का पेपर शेयर कर रही हूँ। ये क्वेश्चन पेपर 2022 का है, जिसका पेपर कोड है 468। तो हम इसमें पहला क्वेश्चन देखेंगे। मिर्ज़ा शौक लखनवी का असल नाम क्या है? तज़्ज़ुक़ हुसैन। क्वेश्चन नंबर 2, किस्सा आज़ाद बख्त का किस किताब का हिस्सा है? फसाना जाया, बागो बहार, रानी कीत की कहानी या आराइश महफिल। इसका आंसर होगा बागो बहार। क्वेश्चन नंबर 3, जिसे बात की रपट का नाम नहीं उसे शेर कहने से कुछ काम नहीं, ये किस शायर ने कहा है? इसका आंसर होगा मुल्ला वजही। क्वेश्चन नंबर 4, गैर मनकूत हरूफ कौन से हैं? काफ, लाम, मीम। क्वेश्चन नंबर 5, उर्दू ज़बान और फ़न दास्तान गोई किसकी किताब है? क्वेश्चन का आंसर होगा कलीमुद्दीन अहमद। क्वेश्चन नंबर 6, उड़ गया बहमन वदीका चमनिस्तान से अमल किसका कसीदा है? सौदा का। क्वेश्चन नंबर 7, आब व असराफ किसकी मसनवी है? जमील मजहरी की। इनमें किस शायर का ताल्लुक़ अज़ीमाबाद से है? इसका आंसर होगा शाद। क्वेश्चन नंबर 9, इनमें से किसे सूफ़ी शायर कहा जाता है? मीर हसन, मीर दर्द, मिर्ज़ा गालिब या बहादुर शाह ज़फ़र। इसका आंसर होगा मीर दर्द। क्वेश्चन नंबर 10, आसारुन सनादीर का मुसन्निफ़ कौन है? सर सैयद अहमद ख़ान। क्वेश्चन नंबर 11, शक्ल बेहतर है इश्क़बाज़ी का क्या हकीकी व क्या मिजाजी का किसका शेर है? मुल्ला वजी। इसका आंसर होगा वली दकनी। क्वेश्चन नंबर 12, इसमें शेर दिया हुआ है, इसका जो आंसर है दर्द। क्वेश्चन नंबर 13, उर्दू की नशो व नुमा में सूफियाए किराम का हिस्सा किसकी तसनीफ़ है? मौलवी अब्दुल हक। 14, किस शायर को शिमाल और जुनूब के दरमियान पल करार दिया जाता है? वली दकनी। उर्दू शायरी में खुदाए सकन किसे कहा जाता है? मीर तकी मीर। दीवान गालिब की पहली गज़ल कौन सी है? नकश फरियादी है किसकी शौख़ी तहरीर का? क्वेश्चन नंबर 17, उर्दू में कसीदा निगारी किसकी किताब है? अबू मोहम्मद सहर। 18, दर्ज झेल में किस किताब के मुसन्निफ़ शिबली नुमानी हैं? मवाज़िन अनीस व दबीर। क्वेश्चन नंबर 19, दर्ज झेल में कसीदे का शायर कौन है? मिर्ज़ा रफ़ी सौदा। 20, दर्ज झेल में कौन कसीदे का जज़ो नहीं है? चेहरा। चेहरा आता है मरसिया में। 21, दर्ज झेल में दक्कन की मसनवी कौन सी है? दक्कन की मसनवी है कुतुब मिश्तरी। 22, दक्कन का पहला साहब दीवान शायर कौन है? मोहम्मद कली कुतुब शाह। 23, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये किसका कौल है? ये कौल है रशीद अहमद सिद्दीकी का। गज़ल के जिस शेर में तख़ल्लुस इस्तेमाल होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मक़ता। 25, शाह तेरे हज़ूर में ख्वाहा शद शरफ़ किस सनफ़ का मसरा है? कसीदा। लफ्ज़ मरसिया की जमा क्या है? मरासी। 27, रजज़ किस शायरी सनफ़ का जज़ो है? मरसिया। झेल में कौन सा जज़ो मरसिया का नहीं है? गरेज़। करबल कथा किस की तसनीफ़ है? फ़ज़ल अली ख़ां फ़ज़ली। 30 है, गज़ल को किसने नीम वहशी सनफ़ सखन करार दिया है? कलीमुद्दीन अहमद ने। कदमराव पदरमाव किसकी मसनवी है? फ़खरुद्दीन निज़ामी। 32, मरसिया आरिफ किसने लिखा है? गालिब ने। उर्दू मरसिया का इर्तिका किसकी तसनीफ़ है? मसीहुज़्ज़मा। 34, रानी कीत की कहानी क्या है? दास्तान। अच्छे शेर की खूबियों में सादगी, असलियत और जोश की शर्तें किसने लगाई हैं? हाली ने। दास्तान फसाना अजायब किस दबस्ता की नुमाइंदगी करता है? दबस्ता लखनऊ।
ملا وجہی کا پورا نام کیا ہے؟ اسد اللہ وجہی۔ 38 مثنوی بکٹ کہانی کا مصنف کون ہے؟ افضل جھنجھانوی۔ تضحیک روزگار کیا ہے؟ قصیدہ۔ تصوف کس کی شاعری کی پہچان ہے؟ خواجہ میر درد۔ کس نے غزل کو قابل گردن تزنی صنف قرار دیا تھا؟ عظمت اللہ خان۔ 42 اجزائے مرثیہ کی درست ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ چہرہ، رجز، رزم، شہادت، بین۔ 45 قصیدہ کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی۔ 46 قصیدے کی مذمت میں یہ شعر کس نے کہا ہے؟ ہجویہ قصیدہ کا بانی کسے کہا جاتا ہے؟ سودا کو۔ ذوق کا پورا نام کیا تھا؟ شیخ محمد ابراہیم۔ خاقانی ہند کا خطاب کسے ملا تھا؟ ذوق کو۔ حالی نے کس صنف کو سب سے کارآمد قرار دیا ہے؟ مثنوی۔ 52 میر حسن کے والد کا نام تھا؟ غلام حسین زاہد۔ 53 کا آنسر ہوگا سودا۔ 54 کا سحر البیاں، 55 کا بھی سحر البیاں ہے، اور 56 بے نظیر کی رہائی کے لیے محروق پری کو کس نے خط لکھا؟ فیروز شاہ نے۔ 57 کس مثنوی میں رعایت لفظی اور اختصار کا خاص اہتمام کیا گیا؟ گلزار نسیم۔ نمک خوان تکلم ہے فصاحت میری کس کی مرثیہ ہے؟ میر انیس کی۔ گل بقولی کا ذکر کس مثنوی میں ہے؟ گلزار نسیم۔ 60 کا آنسر ہوگا میر انیس کا۔ میر بیبر علی انیس پہلے کیا تخلص استعمال کرتے تھے؟ ہزے۔ 62 بے نظیر کا پتہ کس نے لگایا تھا؟ سفید دیو نے۔ 63 مسدس کے ہر بند میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ 6۔ 64 بیت الغزل کسے کہا جاتا ہے؟ غزل کے سب سے اچھے شعر کو۔ 65 اعجاز و اختصار کس صنف کی خصوصیت ہے؟ غزل کی۔ غزل بے وقت کی راگنی ہے، کس کا قول ہے؟ حالی کا۔ کربل کتھا کس کتاب کا ترجمہ ہے؟ رضوۃ الشہداء۔ 68 شہادت حضرت علی کا بیان کس مجلس میں ہے؟ تیسری مجلس میں۔ 69 اردو نثر کی پہلی تمثیلی داستان کون سی ہے؟ صبرس ہے ملا وجہی کی۔ ملا وجہی کو ملک الشعراء کا خطاب کس نے دیا تھا؟ قلی قطب شاہ نے۔ 71 صبرس کو اردو دنیا سے کس نے متعارف کرایا تھا؟ مولوی عبدالحق نے۔ مولوی عبدالحق نے کس کتاب کو صبرس کا ماخذ قرار دیا ہے؟ قصہ حسن و دل۔ صبرس میں کس ملک کی بادشاہ کا ذکر ہے؟ سیستان۔ صبرس کا مرکزی کردار کون ہے؟ دل۔ قصیدے کے کس حصے میں شاعر ممدوح کی تعریف بیان کرتا ہے؟ مدح میں۔ ذوق کی معاصرانہ چشم کس سے تھی؟ غالب سے۔ اردو کی پہلی طبع زاد مثنوی کون سی ہے؟ کتب نشتری۔ 78 کلیم الدین احمد کی تصنیف اپنی تلاش میں کتنی جلدوں میں ہے؟ 3 جلدوں میں۔ 79 باغ و بہار میں کتنے درویش کے قصے ہیں؟ 4۔ 80 کا ہوگا سحر البیاں۔ 81 دمستہ لکھنؤ کی نمائندی مثنوی کون سی ہے؟ گلزار نسیم۔ 82 مثنوی علی نامہ کس کی لکھی ہوئی ہے؟ نصرتی کی۔ 83 کا ہوگا کس مثنوی کو دکنی ادب کا شاہنامہ قرار دیا گیا ہے؟ علی نامہ۔ مرثیہ کی اجزائی ترکیبی کس نے متعین کی؟ میر ضمیر نے۔ مراسل انیس کتنی جلدوں میں ہے؟ 5 کا۔ 87 غالب شاعری میں پہلے کیا تخلص کرتے تھے؟ اسد۔ درج ذیل میں کون مثنوی نگار نہیں ہے؟ احمد فراز۔ بقولی کس مثنوی کا کردار ہے؟ گلزار نسیم۔ اردو کی پہلی نثری کتاب کون سی ہے؟ معراج العاشقین۔ 91 اودھ ہندی کس کا مجموعہ ہے؟ مکتوبات۔ 92 کوشچن ہوگا عوامی شاعر کسے کہا جاتا ہے؟ اس کا آنسر ہوگا نذیر اکبر آبادی۔ مرثیہ کی تمہید کو کیا کہتے ہیں؟ چہرہ۔
ان میں سے کس شاعر کی پیدائش آگرہ میں ہوئی؟ میر تقی میر۔ 95۔ اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے؟ سبرس۔ 96۔ باغ و بہار کہاں لکھی گئی؟ فورٹ ولیم کالج میں۔ مثنوی زہر عشق کس نے لکھی؟ مرزا شوق لکھنوی نے۔ بین کس صنف کا حصہ ہے؟ مرثیہ۔ اردو مولا کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ مرزا غالب۔ اردو میں غالب کے کتنے دیوان تھے؟ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔